16 दिसंबर 1971 एक ऐसा दिन है तारीख में जो कभी नहीं बुलाया जा सकता। जब कायद के पाकिस्तान को तोड़ दिया गया, वो खित्ता जो हिंदुस्तान से हमने ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पर लिया। 16 दिसंबर 1971 को उसके 2 टुकड़े कर दिए गए। कौन था इस तमाम साजिश के पीछे? किसकी आंखें थी इस तमाम साजिश के ऊपर? कौन चाहता था ये खित्ते के 2 टुकड़े हों? कोई कहता है कि जनरल याहिया खान थे, कोई कहता है जुल्फ़कार अली भुट्टो थे, और कोई इल्ज़ाम लगाता है मुजीबुर रहमान पर। कौन था असल हकदार? हक़ाइक़ जानिए इस एपिसोड में। नाज़रीन, मैं हूँ अम्मार हैदर। पाकिस्तान को टूटे आज 52 साल गुजर चुके हैं। इस सवाल का जवाब आज तक किसी से नहीं मिल पाया। ये सवाल का जवाब इतना सादा नहीं है जितना नज़र आता है। यहाँ पर बहुत सारे इल्ज़ामात मुख्तलिफ़ लोगों के ऊपर लगाए जाते रहे, मुख्तलिफ़ सियासतदानों के ऊपर भी लगाए जाते रहे, लेकिन आज तक एक किरदार को छुपाए रखा। वो किरदार कौन था? क्या अयूब खान थे या कुछ और लोग भी शामिल थे? इन तमाम तर वजूहात के बिना पर अगर आज बात की जाए तो अयूब खान का दौर भी इतना भयानक दौर नहीं था। तरक्की के लिहाज से, सनती तरक्की के लिहाज से बहुत आला दौर गिना जाता है इस दौर का। इसमें कोई शक नहीं कि अयूब खान का दौर सनती दौर था, बिल्कुल था, लेकिन ये सारी तरक्की हो कहाँ रही थी? मगरबी पाकिस्तान में। क्या मशरकी पाकिस्तान के लिए कोई हिस्सा नहीं था? क्या वो मुसलमान नहीं थे? क्या उन लोगों का ईमान नहीं था? 1950 में पाकिस्तान की फ़ीकस आमदनी थी 311 रुपये। दोनों बाजुओं को अलग अलग देखें, मगरबी पाकिस्तान में ये 338 थी और मशरकी पाकिस्तान में 287 थी, यानी 51 रुपये का फ़र्क था। 1960 में यानी 10 साल बाद भी ये फ़र्क मौजूद रहा, बल्कि और बढ़ गया। इस अरसे में पाकिस्तान की फ़ीकस आमदनी 287 से कम होकर 278 रह गई और फिर आया सबसे भयानक दौर 1970। 1970 तक ये फ़र्क बढ़ते बढ़ते 206 रुपये तक आ गया। इन 10 सालों में अयूब खान के दौर में मशरकी पाकिस्तान की आमदनी में सिर्फ 53 रुपये का इजाफा हुआ, जबकि मगरबी पाकिस्तान में ये इजाफा 171 रुपये था, यानी 3 गुना इजाफा। मशरकी पाकिस्तान की आबादी मुल्क के तकरीबन 60% थी। मुहतात अंदाज़ा भी रखें तो करीब करीब 56% तो बनता ही है। 1951 तक इसे वफाकी हुकूमत के अखराजात में से सिर्फ 20% दिया जाता था। 1965 के 5 साला मंसूबे में भी, जिस मंसूबे के गुण आज तक गाए जाते हैं, इसमें भी मशरकी पाकिस्तान का हिस्सा सिर्फ 36% था। तभी तो मुजीबुर रहमान कहते थे, मुझे इस्लामाबाद की सड़कों से पटसन की खुशबू आती है। बात सख्त थी लेकिन गलत नहीं थी। 15 ফেব্রুয়ারি তারিখে আপনি জাতীয় পরিষদের অধিবেশন দেন। আমরা পাকিস্তানের সংখ্যাগুরু। अयूब खान के दौर में मशरकी पाकिस्तान को जानबूझकर नज़रअंदाज किया गया, जिसका नतीजा बहरहाल यही निकलना था। अयूब खान के सेक्रेटरी इत्तलात गौहर अपनी एक किताब में लिखते हैं, अयूब खान का 10 साला दौर, उनकी किताब का नाम है, जिसके अंदर वो लिखते हैं कि मैं अयूब खान से जब भी मशरकी पाकिस्तान की बात करता था तो वो इस बात से चिढ़ जाते थे। वो कहते थे कि तुम हमेशा मशरकी पाकिस्तान के लोगों की बात क्यों करते हो? मैंने उनको एक अलग दारुल हुकूमत दे दिया है, वो फ्यूचर में आने वाले दिनों में उनके काम आएगा। अयूब खान कहते थे वो हमारे साथ नहीं रह सकते, यानी बांग्लादेश का बीज मगरबी पाकिस्तान में ही बोया गया था, बल्कि इसके हुक्मरानों ने बोया। अगरतला साजिश भी अयूब खान के दौर में ही हुई। ये 6 जनवरी 1968 था जब कई लोग गिरफ्तार हुए। इन पर इल्ज़ाम ये है कि इन्होंने भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान तोड़ने की कोशिश की। मुकदमे में अवामी लीग के सरबराह मुजीबुर रहमान के ऊपर भी दरख्वास्त दी गई, पर्चा दिया गया ताकि इनको भी पकड़ा जाए, और उनको पकड़कर जेल में डाल दिया गया। मशरकी पाकिस्तान के लोगों के अंदर गमो गुस्सा बहुत बढ़ गया था और वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक भी हो चुके थे। इसलिए कह सकते हैं कि सुकूते ढाका की बुनियादें अयूब खान के दौर में ही रख दी गई थी। पाकिस्तान की स्याह सफ़ेद के मालिक थे याहिया खान, जो पाकिस्तान के सदर भी थे, चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर भी, वज़ीर दिफा भी और वज़ीर ख़ारजा भी। एक टाइम में इतनी वजारतें और साथ चीफ मार्शल लॉ भी होना, ये एजाज़ की बात होती है
کیا ڈنڈا تھا یا طاقت تھی؟ اگلا آنے والا لوگ کمزور تھے؟ یہ تمام تر چیزیں ہیں۔ ناظرین، انہوں نے ملک میں انتخابات کروانے کا اعلان کیا۔ ایوب خان کے دور کے بعد یحییٰ خان کا دور آتا ہے۔ یحییٰ خان نے انتخابات کروانے کا اعلان کیا۔ پھر دسمبر 1970 وہ الیکشن ہوئے جس نے پاکستان کی قسمت کا فیصلہ کر دیا۔ سارے اندازے غلط ثابت ہوئے۔ مجیب الرحمان نے مشرقی پاکستان میں کلین سویپ کر دیا۔ انہیں اتنی بڑی اکثریت ملی کہ انہیں وزیر اعظم بنانے کے علاوہ دوسرا کوئی آپشن، کوئی اندازہ نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ لیکن یحییٰ خان نے یہ راستہ نہیں چنا۔ انہوں نے مغربی پاکستان میں زیادہ سیٹیں جیتنے والے ذوالفقار علی بھٹو کا ساتھ دیا اور شیخ مجیب الرحمان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ 25 مارچ 1971 میں ایک آپریشن کا آغاز ہوتا ہے، ایک ایسا قدم جس نے دونوں ملکوں کے درمیان فاصلے بڑھا دیے۔ ملک پوائنٹ آف نو ریٹرن پر پہنچ گیا، یہاں تک کہ 16 دسمبر 1971 کو پاکستان کے 90,000 فوجیوں نے ڈھاکہ میں ہتھیار ڈال دیے۔ قائد کا پاکستان ٹوٹ گیا۔ دنیا کی تاریخ ہے کہ اقلیت جدوجہد کے ذریعے اکثریت سے الگ ہوتی ہے، لیکن پاکستان میں ایسا نہیں ہوا۔ یہاں 16 دسمبر 1971 کو اکثریت نے اقلیت سے جان چھڑائی اور بنگلہ دیش بنا لیا۔ پاکستانی قوم کو بہت گہرا گھاؤ لگا۔ زخمی قربانی کے لیے ایک بکرا تو چاہیے تھا، اور وہ بکرا تھا یحییٰ خان۔ یحییٰ خان سے اچھا کون ہو سکتا تھا؟ ایک ایسا آمر جو رنگین مزاج ہو، جو وہ تمام تر منصوبے اپنے پاس رکھتا ہو، جس سے ملک کے تمام تر سسٹم کو چلایا جاتا ہے، وزارت دفاع بھی ہو اور چیف مارشل لا بھی ہو۔ اس تمام تر حصے میں ذوالفقار علی بھٹو نے بھی اپنا حصہ ڈالا۔ 1970 کے الیکشن کے بعد بھٹو کا بیانیہ وہی تھا جو اسٹیبلشمنٹ کا تھا۔ وہ ان کی کھیل کے اہم کھلاڑی تھے۔ 3 مارچ 1971 کو جب آئین ساز اسمبلی کا اجلاس ڈھاکہ میں ہوا تو بھٹو نے ایک نعرہ لگایا، جس نعرے میں کہا گیا، جو ڈھاکہ جائے گا اس کی ٹانگیں توڑ دی جائیں گی۔ 28 فروری 1971 یہی تقریر تھی جس پر صحافی عباس نے اطہر نے وہ سرخی جمائی جو آج تک بھٹو سے چپکی ہوئی ہے، ادھر تم ادھر ہم۔ پاکستان توڑنے والے تمام کرداروں میں صرف مجیب ہی ایسے ہیں جنہوں نے اپنا کردار تسلیم کیا۔ بنگلہ دیش بننے کے بعد مجیب الرحمان نے BBC کو انٹرویو میں کہا، میری خوشی کا سب سے بڑا دن تھا جب بنگلہ دیش بنا۔ جب سوال کیا گیا آپ بنگلہ دیش بنانے کا کب سے سوچ رہے تھے، تو جواب میں ملا، میں بہت دیر سے بنگلہ دیش بنانے کا سوچ رہا تھا۔ بنگال سے تعلق رکھنے والے وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین نے پنجاب کے غلام محمد کو برطرف کر دیا۔ اس کی ایسی بدعت شروع ہوئی جو آنے والی تمام جمہوری حکومتوں کو بھگتنا پڑی، اور آج تک وہی دور چل رہا ہے۔ 1971 ہو، 1947 ہو اور آج 2024 ہو، وہی دور چل رہا ہے۔ ناظرین، ہمیشہ جمہوریت کو پسے پشت ڈالا گیا۔ جمہوریت آپشن تھا ہی نہیں۔ 47 سے آج تک 76 ایئر 76 سال ہو چکے ہیں پاکستان بنے ہوئے، اور یہی آپشن آج بھی کھیلا جاتا ہے کہ جمہوریت کو آپشن میں رکھا ہی نہیں جاتا۔ ہمیشہ آمریت، ہمیشہ طاقتور لوگ، ہمیشہ طاقت کی بنیاد پر چیزوں کو ماپا جاتا ہے۔ ایک اہم کردار پاکستان کی بلا وجہ جذبات بھی تھے۔ بنگالی کو اردو کے ساتھ قومی زبان کا درجہ نہ دینا زیادتی تھی، اور سرکاری زبان صرف اردو ہوگی، یہ ایک جذباتی نعرہ تھا۔ اردو آج تک سرکاری زبان تو نہ بن سکی، ہاں مگر بنگلہ دیش بن گیا۔ ایک اور اہم وجہ تھی دارالحکومت کراچی سے اسلام آباد جانا۔ کراچی ہر قوم کا شہر تھا، ہر زبان کا شہر تھا، ہر زبان بولی جاتی تھی، قومیت کو ترجیح دی جاتی تھی، وہاں کے لوگوں کو، وہاں کی زبانوں کو اہمیت دی جاتی تھی، اقلیت کو اہمیت دی جاتی تھی۔ دارالحکومت کو کراچی سے اٹھا کر اسلام آباد، پنڈی، GHQ کے دامن میں لا کر پھینک دیا گیا، اور یہ سبق دے دیا گیا، اور یہ لیسن لوگوں کو پڑھا دیا گیا، اور یہ نئی سوچ آغاز کر دیا گیا کہ جو حکومت بھی آئے گی وہ GHQ کے دامن میں بیٹھ کر چلے گی۔ ناظرین، پاکستان کو توڑنے میں فوج اور مغربی پاکستان کے لوگوں نے اہم کردار ادا کیا۔ مجیب الرحمان نے تو یہ تک کہا تھا کہ 6 نکات بھی نافذ ہوں گے اور پاکستان بھی رہے گا۔ جیت کے بعد پاکستان کو قانونی اور آئینی حق ملنا چاہیے تھا، نہیں دیا گیا، الٹا ان کے خلاف ایسا آپریشن کیا، واپسی کا کوئی راستہ نہیں بچا۔ اتنی آسانی سے تو گھر نہیں ٹوٹتے، یہ تو پھر ملک تھا، توڑ دیا گیا۔ بنگلہ دیش بنانا کوئی آسان کام نہیں تھا، یہ کسی ایک بندے کی بس کی بات بھی نہیں تھی، ہو بھی نہیں سکتی تھی۔ یہ پاکستان کی قیادت کی مجموعی غفلت، سازش اور بھیانک غلطیوں کا نتیجہ تھا۔
آج کے لیے اتنا ہی. خیال رکھیے گا اسی کے ساتھ اپنا بھی اس چینل کا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.